बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 1 जून है और दिन है हफ्ते का। इमरान खान जेल में बैठकर क्या सोच रहे हैं और बाहर पार्टी क्या सोच रही है और इस वक्त पीटीआई के अंदर चल क्या रहा है। देखें, ये मामला अभी जो ट्रिगर हुआ वो ट्रिगर यहाँ से हुआ कि इमरान खान साहब ने जेल से कहा कि सबको हमूदुर्रहमान कमीशन जो है वो रिपोर्ट पढ़नी चाहिए। वो बात बाहर आई और आपको पता है कि पीटीआई की जो स्ट्रेंथ है वो पीटीआई का सोशल मीडिया है और पीटीआई के सोशल मीडिया ने इसके ऊपर ट्रेंड चला दिया और कहा कि सब लोग हमूदुर्रहमान कमीशन रिपोर्ट पढ़ें। हमूदुर्रहमान कमीशन रिपोर्ट पे जो बुक्स लिखी हुई थी उसमें से इक़्तिसाबात लिए गए और उसमें से मुख्तलिफ चीज़ें ली गई, उनकी पोस्टें बनाई गई, उनको वायरल किया गया, ट्विटर ट्रेंड बनाया गया और इस दौरान एक वीडियो तैयार की गई 2-2.5 मिनट की, जो वीडियो इमरान खान साहब के ट्विटर अकाउंट पर लगा दी गई। उस वीडियो के लगने के साथ ही तहरीक इंसाफ के बहुत से लोगों में, जिनके हाथ में इस वक्त कमान है, उनमें तशवीश की लहर दौड़ गई और उनको ये लगा, अच्छा एक तो होता है ना कि वो अपने लिए कुछ लोग अपनी ज़ात के लिए खौफज़दा हो गए, कुछ का ये ख्याल था कि नहीं ये हमारी ज़ात का मामला नहीं है, ये पार्टी के लिए बहुत बड़ा डिज़ास्टर है और ये हमने 9 मई से भी बड़ा काम कर दिया है और इससे इमरान खान साहब को नुकसान होगा। तो नेक नियती से भी लोग ऐसे हैं जो समझते थे कि हमने गलत किया है, हमें ये नहीं करना चाहिए और इख्तिलाफ़ राय होता है पार्टियों में। अच्छा, उसके ऊपर होता ही है कि पार्टी डिफेंसिव पे चली गई और डिफेंसिव पे इस पे चली गई कि उस वीडियो में जो उनके मुताबिक जो ख़तरनाक चीज़ है वो ये थी कि उस वीडियो में जो एक इल्ज़ामात लगते हैं, जो उस रिपोर्ट में भी चीज़ें लिखी गई कुछ कि पाकिस्तान की जो फ़ौज है उसने वहाँ पे क्या किया, उसमें बड़ी सख्त चीज़ें उस वीडियो में डाल दी गई और वो मौजूद हैं कि वहाँ पे रेप के वाक़यात हुए, वहाँ पे मारा गया, ज़्यादतियाँ की गई, ये सारी चीज़ें उसमें डाल के, और उसका टाइटल जो रखा गया वो ये था कि गद्दार कौन, शेख मुजीब या जनरल याह्या। और उसमें पूरी तरह से उसका जो क्रक्स है उस वीडियो का वो यही है कि गद्दार जो है वो शेख मुजीब नहीं था, वो मुहिब वतन था, वो पाकिस्तान के साथ रहना चाहता था। उसको तो अवाम ने वोट दिए थे, उसको अवाम ने मैंडेट दिया था, लेकिन उस वक्त की फ़ौज की क़यादत ने, जनरल याह्या ने उस वक्त गद्दारी की और उसने जो है वो मैंडेट उसको नहीं लेने दिया और उसकी वजह से ये मुल्क जो है वो 2 लाख हो गया। ये उस वीडियो का क्रक्स है। अच्छा, जब ये वीडियो ज़ाहिर है पब्लिक हुई और सारी चीज़ें हुई और उसमें एक और जो चीज़ की गई वो ये की गई कि सारा कंपैरिजन रख के शेख मुजीब का और जनरल याह्या का, एंड में जो मौजूदा आर्मी चीफ़ हैं आसिम मुनीर साहब, उनकी तस्वीर लगाकर ये कहा गया कि अब भी जो फ़ौज की क़यादत है वो वही काम कर रही है जो उस वक्त जनरल याह्या ने किया था और एक बार फिर सकूत ढाका की तारीख को दोहराया जा रहा है और एक बार फिर जो है वो वही चीज़ें करने की कोशिश की जा रही है जो 1971 में हुई और इसका खुदा न खास्ता नतीजा वही निकल सकता है जो 1971 में हुआ था और होश के नाखून लेने चाहिए। और ये सारी बातें जो है वो की गई और ये कंपैरिजन सारा बनाकर और डाल दिया गया। जैसे ये आया तो मैंने आपको बताया कि डिफेंसिव पे चले गए सब। इस दौरान FIA ने तहकीकात शुरू कर दी, मैसिंग शुरू हो गई, रिएक्शन आ गया और एक खौफ भी कुछ लोगों में ये था कि यार ये बहुत गलत हो गया और बहुत बड़ा क्रैकडाउन होगा, बहुत बड़ी कार्रवाइयाँ होंगी, पीटीआई बैन हो सकती है, दोबारा गिरफ्तारियाँ हो सकती हैं, मार धाड़ हो सकती है, पकड़ धकड़ हो सकती है। तो उन्होंने डिफेंसिव पे जाना शुरू कर दिया। बात पहुँचती है खान साहब तक। खान साहब जेल से पैगाम भेजते हैं कि मैं अपनी सोशल मीडिया को सैल्यूट करता हूँ, सलाम पेश करता हूँ और उनको बहुत अप्रिशिएट करते हैं सोशल मीडिया को। अच्छा, इसमें मैं आपको एक चीज़ बताता चलूँ कि ज़ाहिर है पीटीआई की सोशल मीडिया ने 8 फरवरी के इंतखाबात में आपने देखा उन्होंने बाहर से कैसे काम किया। इमरान खान साहब के पेज पे आप हल्का नंबर लिख के भेजते थे तो उनको उम्मीदवार कौन है, निशान कौन है, चीज़ें आ जाती थी। बहुत कुछ उन्होंने किया बाहर बैठ के। और ये भी मैं आपको बता दूँ कि वो ये जो एक परसेप्शन है कि पीटीआई की कोई पेड बहुत बड़ी टीम है सोशल मीडिया, ऐसा नहीं है। पीटीआई के जो पेड पता नहीं वो भी पे लेते हैं या नहीं लेते, या जो टोटल सोशल मीडिया को हैंडल करते हैं वो 4 से 5 लोग होंगे। असल तो वॉलंटियर्स हैं पीटीआई के पास और पीटीआई के पास ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की स्ट्रेंथ है और पीटीआई के पास जो जनरल पब्लिक है, जो लोग हैं वो जो सोशल मीडिया पे पीटीआई के नैरेटिव को आगे बढ़ा रहे होते हैं, वो पीटीआई की स्ट्रेंथ है। और पीटीआई की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ ज़ाहिर है इमरान खान साहब की, वो पीटीआई का सोशल मीडिया। अब इस सारे में होता ही है कि जब ये इमरान खान साहब का मौक़िफ़ सामने आता है तो उसके बाद कोर कमेटी का इजलास होता है और उसमें पता चलता है कि बहुत सख्त चीज़ें हुई। हमारे दोस्त ज़ुबैर अली खान ने रिपोर्ट किया। उसके बाद बड़ा अहम जो है वो पीटीआई का आलामिया आ जाता है। आलामिया मैं आपके सामने इसलिए ये पूरा रखना चाहूँगा ताकि आपको पता चले कि पहले पार्टी डिफेंसिव पे चली गई थी और फिर उसके बाद जब इमरान खान साहब का पैगाम पहुँचा तो उसके बाद पार्टी का क्या मौक़िफ़ सामने आया। आलामिया में एक तो कहा गया कि हम जो इमरान खान के ख़िलाफ़ एक नया मुकदमा दर्ज किया जा रहा है, यही ट्विटर अकाउंट के ऊपर जो वीडियो आई है और उस मुकदमे को जो है वो लाजवाज़ करार देकर मुस्तरद करते हैं। और कहा गया कि इजलास में जो मुख्तसर दस्तावेज़ी फ़िल्म तैयार करके और इमरान खान के अकाउंट पर लगाई गई है
اس کا جائزہ لیا گیا ہے، اور اس کے بعد کہا گیا کہ پاکستان کو 1971 کے طرز کے سنگین داخلی چیلنجز سے بچانے، تاریخ سے سبق حاصل کرنے اور عوام کو حقائق سے آگاہ کرنے کے لیے حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کے فوری طور پر منظر عام پر لائے جانے کا مطالبہ۔ پھر پی ٹی آئی کی جانب سے کہا گیا کہ ایف آئی اے کے جاری کردہ نوٹس کی روشنی میں سوشل میڈیا پر حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کے مندرجات پر مشتمل دستاویزی فلم کے حوالے سے تفصیلی قانونی حکمت عملی کی تیاری قانونی ٹیم کے سپرد، قومی معاملات خصوصاً سیاسی امور کو کلیتاً آئین و قانون کے دائرے میں رہ کر چلائے جانے اور افواج پاکستان کے آئینی حدود کے اندر رہ کر ملکی مفاد کی ذمہ داریوں کی انجام دہی کے اصولی موقف کا اعادہ۔ اس کے بعد کور کمیٹی کے فیصلے بتائے گئے، ان کا بیانیہ، ان کا موقع بتایا گیا کہ مشرقی پاکستان کا سقوط ہماری قومی تاریخ کا المناک ترین سانحہ ہے، جس کے اسباب و محرکات ہر لحاظ سے سیاسی ہیں۔ حکومت پاکستان کے مقرر کردہ حمود الرحمان کمیشن نے اپنی رپورٹ میں تفصیل سے ان عوامل کا ذکر کیا۔ پاکستان تحریک انصاف نے گزشتہ 2 برس کے دوران پیش آنے والے سیاسی واقعات کی 70 کی دہائی میں رونما ہونے والے واقعات سے مماثلت اور ان واقعات کے المناک نتائج کی بنیاد پر آج کے ریاستی فیصلہ سازوں کو آئین کی حدود میں لوٹنے اور تاریخ سے سبق حاصل کرنے کا مخلصانہ اور دردمندانہ پیغام دیا ہے۔ پھر تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا کہنا ہے کہ مشرقی پاکستان کے المناک سقوط میں سب سے کلیدی کردار عوامی مینڈیٹ کی توہین نے ادا کیا، جو آج بھی اپنی تمام تر تباہکاریوں سمیت کار فرما ہے۔ کور کمیٹی کا کہنا ہے کہ بانی چیئرمین عمران خان نے فرد واحد کی طاقت اور اقتدار کی بھوک کے ملک و قوم کی سالمیت، دستور، جمہوریت اور خصوصاً ہماری بہادر افواج پر جن نہایت مہلک اثرات کی نشاندہی کی، وہ مکمل طور پر قابل فہم اور ہر محب وطن کو دعوت فکر دیتے ہیں۔ اچھا، پی ٹی آئی یہ جو ایک اور بہت خطرناک جو چیز پی ٹی آئی کے لوگوں نے کہا کہ بہت خطرناک ہے کہ ہم نے پی ٹی آئی کے اپنے وہ جو لوگ جو ڈیفینس پہ چلے گئے، انہوں نے کہا کہ کیونکہ ہم نے فوج کی قیادت یعنی آرمی چیف کو اور فوج کو الگ الگ کیا ہے اور ان میں ایک تقسیم وہ کی ہے، اور اسی طرح سے معاملہ جو تھا وہ کیس جو بنایا گیا تھا وہ شہباز گل صاحب پہ بنایا گیا تھا، اور بہت زیادہ ان کے ساتھ جو چیزیں ہوئیں وہ آپ کو یاد ہی ہوں گی۔ تو اس پہ بھی پارٹی کے اندر جو ڈیفینس پہ چلے گئے انہوں نے کہا یہ بہت غلط کیا ہم نے کہ ہم نے آرمی چیف اور فوج کے درمیان ایک تفریق پیدا کیا، اور اس چیز کو فوج جو ہے وہ فوج کی قیادت برداشت نہیں کرے گی اور بہت سخت ری ایکشن آئے گا۔ اس کے بعد کور کمیٹی کا کہنا ہے کہ آئین و قانون کے دائرے میں ملکی سالمیت کے دفاع جیسے قومی فریضے کے انجام دہی میں بطور ادارہ اپنی فوج کے کردار کے ہمیشہ سے ہم معترف ہیں، جسے کبھی ہدف تنقید بنایا نہ بنائیں گے۔ یعنی فوج جو دفاع کا کام کرتی ہے اس پہ ہم نے کبھی تنقید نہیں کی اور اس کی ہم تعریف کرتے ہیں جو فوج کا دفاع کے لیے کردار ہے۔ پھر کہا گیا کہ اجلاس میں 83ویں میں 83rd جو ہے فارمیشن کمانڈرز کانفرنس کے علامی کے مندرجات پر بھی سیر حاصل گفتگو، 9 مئی کے واقعات کے ذمہ داران کے خلاف قانونی کارروائی کے فارمیشن کمانڈرز کانفرنس کے نقطے کی اصولاً تائید کرتے ہیں۔ پھر کور کمیٹی کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی روز اول سے 9 مئی کے فالس فلیگ آپریشن کا ہدف تھی اور جلاؤ گھراؤ، توڑ پھوڑ اور نہتے شہریوں کے قتل کی اعلیٰ سطحی عدالتی تحقیقات کا مطالبہ کرتی آئی ہے۔ اچھا، فوج کی جانب سے مسلسل یہ آ رہا ہے کہ یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے سیاہ دن تھا 9 مئی اور بدترین دن تھا، لیکن پی ٹی آئی کہتی ہے یہ فالس فلیگ آپریشن تھا جس کا مقصد پی ٹی آئی کو ٹارگٹ کرنا تھا۔ پھر کور کمیٹی کی جانب سے کہا گیا کہ عمران خان نے سپریم کورٹ میں کھڑے ہو کر 9 مئی کو پیش آنے والے پرتشدد واقعات کی مذمت کی۔ کور کمیٹی کا کہنا ہے کہ عمران خان نے بدترین ریاستی اور سیاسی انتقام کا نشانہ بنائے جانے پر کسی رد عمل یا اشتعال کا شکار ہوئے بغیر منصفانہ اور شفاف عدالتی ٹرائلز کے ذریعے قانون کی حکمرانی پر اصرار کیا۔ کور کمیٹی کا کہنا تھا کہ 9 مئی کے واقعات کو بدترین سیاسی انتقام کی آندھیاں چلا کر معصوم سیاسی کارکنان کو وحشیانہ سلوک کا نشانہ بنانے یا ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کو کچلنے کی کوششوں کی بجائے ایک اعلیٰ سطحی بااختیار اور غیر جانبدار عدالتی کمیشن تشکیل دے کر ان واقعات کی تمام پہلوؤں سے تحقیقات کی جائیں۔ اس کے بعد کور کمیٹی کا کہنا ہے کہ بنیادی سوال کا جواب دیا جائے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر سے عمران خان کی گرفتاری جو نیم فوجی دستوں کے ذریعے کی گئی اور پرتشدد طور پہ کی گئی، تضییق آمیز طریقے سے کی گئی اور یکسر غیر قانونی طور پر کی گئی، اس کا حکم کس نے دیا؟ عمران خان کی گرفتاری سمیت 9 مئی کی سی سی ٹی وی فوٹیجز کہاں ہیں اور کس کے حکم پر انہیں تمام مقامات سے صاف کیا گیا؟ 9 مئی کے حوالے سے کم و بیش نصف درجن جھوٹے، من گھڑت اور بے بنیاد مقدمات میں سرکار کی جانب سے ثبوت پیش نہ کیے جانے پر عمران خان کی بریت کے فیصلے ان کے اور ان کی جماعت کے سر تھوپے گئے لغو الزام کا پردہ چاک کرنے کے لیے کافی ہیں۔ اس کے بعد کور کمیٹی نے کہا کہ نفرت، تعصب اور شخصی آداب سے اوپر اٹھ کر موروثیت اور حقائق کی بنیاد پر فیصلہ سازی اداروں اور ریاست کی مضبوطی کے لیے ناگزیر ہے۔ ملک میں پائے جانے والے اضطراب اور عوام میں رد عمل کی کیفیت میں آئین سے بدترین انحراف، قانون و انصاف کی بے توقیری، جمہوریت، بنیادی حقوق اور عوام کے ووٹ کے حق کی بے حرمتی اور ننگا سیاسی انتقام کار فرمائے۔ عوام اور ریاسی اداروں کے مابین فاصلوں میں ناگزیر کمی کے لیے ریاست اور اس کے اداروں کو عوام کی مقتدر حیثیت کو تسلیم کرنا، ان کے بنیادی حقوق کا احترام کرنا اور مسخ شدہ مجہول بیانیوں پر انحصار ختم کر کے عوام کی منشا ہی کو قومی فیصلہ سازی کی بنیاد بنانا ہوگا۔ اس کے بعد
کور کمیٹی نے کہا، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، جو ایک اور بات ہے اس پہ بھی ایک اختلاف سامنے آ گیا کہ اجلاس میں ایک جامع قانونی چارہ جوئی حکمت عملی کے ذریعے چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ سے عمران خان اور پی ٹی آئی سے متعلق مقدمات کی سماعتوں سے خود کو الگ کرنے کا باضابطہ مطالبہ کرنے کی منظوری دی گئی ہے۔ اچھا، پھر آگے کہا گیا قاضی فائز صاحب کے حوالے سے کہ واضح مفادات کے تصادم کے پیش نظر قاضی فائز عیسیٰ کا ہمارے مقدمات کی سماعت کرنا منصفانہ ٹرائل کے بنیادی حق پر منفی اثرات مرتب کرتا ہے۔ اجلاس میں پی ٹی آئی کے تنظیمی امور پہ غور کیا گیا اور تنظیم سازی، یہ ریئل تنظیم سازی کی بات ہو رہی ہے، فیصل آباد میں جو ہوئی تھی اس کی بات نہیں ہو رہی، اور عمران خان کی جانب سے ملک گیر پرامن احتجاج کی کال دینے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ کہا گیا کہ عمران خان عنقریب ملک گیر پرامن احتجاج کی کال دینے کا ارادہ رکھتے ہیں، تمام تنظیمات بلا تاخیر تیاریاں مکمل کریں، جب بھی عمران خان ملک گیر احتجاج کے لیے اپنی قوم کو پکاریں گے تحریک کا ہر کارکن میدان عمل میں نکلے گا انشاءاللہ، یہ کہنا تھا ان کی کور کمیٹی کا۔